بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو دی مائی یوٹیوب چینل. امید کرتی ہوں کہ آپ تمام لوگ خوش ہوں گے, خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی خوش رکھیں, خیریت سے رکھیں اور آپ ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں. گائز, آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے ہم بہت ہی خوبصورت, بہت اسٹائلش اور بہترین ڈیزائنز لے کر آئے ہیں. فارمل شیٹ ڈریسز کے بہت ہی خوبصورت اور امیزنگ ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جائیں گے, لیس فیبرک میں, لیس امبرائڈری میں, لیس پیچ ورک میں. آپ کو بہت ہی خوبصورت سنیک ڈیزائنز کے ساتھ, بہترین سے سلیو ڈیزائنز کے ساتھ آپ کو امیزنگ اینڈ لیٹسٹ آئیڈیاز دکھائے جائیں گے. فارمل شیٹ ڈریسز کے پیارے پیارے کلرز میں امیزنگ ڈیزائنز ہیں ان کے. ڈفرنٹ ٹائپ کے کلر کمبینیشن دکھائے جائیں گے آپ کو, پیپلم سٹائل میں, بیلٹڈ سٹائل میں. آپ کو بیک ڈیزائنز بھی دکھائے جائیں گے, فرنٹ ڈیزائنز بھی دکھائے جائیں گے. یقیناً آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے گی اور آپ اس سے آئیڈیاز کیری کر سکیں گے, تو آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی, تاکہ ہم آپ کو مزید بہترین اور خوبصورت سے ویڈیوز دکھا سکیں آپ کی پسند کے مطابق. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورس کو بہت ہی خوبصورت ویڈیوز دکھائیں, ڈفرنٹ ٹائپ کے ڈیزائنز دکھائیں, بہترین سے آئیڈیاز دکھائیں, تو ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اور مزید بہترین سے ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. آپ کو اس چینل پر پلس سائز, سلم فٹ, مدر آف برائڈ, اوور 40 وومنز اور ٹین ایجرس کے لیے ڈفرنٹ ٹائپ کی کلیکشن دکھائی جائے گی, جن میں آپ کو ڈریسز بھی دکھائے جائیں گے, شوز اور ہینڈ بیگز بھی دکھائے جائیں گے. اس کے علاوہ آپ کو لیٹسٹ ڈیزائن میں جویلری دکھائی جائے گی. آپ کو کروشٹ میں بہت ہی بہترین کلیکشن دکھائی جائیں گی, ڈریسز کی, شالز کی, ہینڈ بیگس کی. اس کے علاوہ کلر کمبینیشن کے آئیڈیاز اور امبرائڈرڈ کلیکشنز بھی دکھائی جائیں گی آپ لوگوں کو. تو اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے, اور آنے والے مزید لیٹسٹ آئیڈیاز اور لیٹسٹ ریویوز بھی دیکھتے رہیے, آپ کو ہمیشہ اویلیبل رہیں گے. اس کے علاوہ ویورز, آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کیجیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اور اس ویڈیو کو اپنے ریلیٹڈ لوگوں سے شیئر کیجیے گا, تاکہ آپ سے ریلیٹڈ لوگ بھی اس چینل پر آئے اور ڈفرینٹ ٹائپ کے کلیکشن دیکھیں اور آئیڈیاز کیری کریں. اگر آپ کے کوئی سجیشن ہو ہمارے لیے, یا پھر آپ اپنے پسند کے مطابق کوئی ویڈیو دیکھنا چاہیں, تو آپ اپنے آئیڈیاز اور اپنے سجیشنز بھی ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. ہم نیکسٹ ویڈیوز آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق بنانے کی کوشش کریں گے, انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گی نیکسٹ ویڈیوز بھی. امید کرتے ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آ رہی ہوگی, تو کامنٹ سیکشن میں کامنٹ ضرور کیجیے گا. اس ویڈیو کو اپنے ریلیٹڈ لوگوں سے شیئر کرنا نہیں بھولیے گا. اس کے علاوہ ویورز, اگر آپ اس کلیکشن کو پرچیز کرنا چاہیں تو آپ انہیں فلوریڈے سے بآسانی پرچیز کر سکتے ہیں. آپ کو ڈفرینٹ ڈیزائنز میں بہترین کلیکشن ملے گی, بہت ہی بہترین ڈیزائنز ملیں گے. تو آپ اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا, فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. ہم آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو لے کر آئیں گے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو اینڈ تھینکس فار واچنگ